Durushir pari Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa alaykum assalam. Shaan li maqim salati. Shaan salli wa sallim wa ala qudratan bil yafqahu qawli. Amir sahab kahan? Bilal? Amir sahab kahan? Kahan kahan gaye? Acha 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 acha. Theek. بس وہی ہے کہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے اور اللہ کا جو ہے بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ رب العالمین جو ہے اپنے ذکر اور فکر کے لیے جو ہے اپنے ذکر اور تمہارا چہرہ نظر آنا چاہیے نا اپنے ذکر اور فکر کے لیے جو ہے اللہ تعالیٰ نے جو ہے ہمیں یہاں ایک جگہ جمع کیا ہے. اس میں انسان کا کوئی کمال نہیں ہے, اللہ رب العالمین کے احسان ہے ہم پہ کہ اللہ نے اس فکر کے لیے ہمیں اور اپنے ذکر کے لیے اللہ نے ہمیں بلایا. ایک ایسا جو ہے ایسا ایک شخص ہے جو قیامت تک جن کا نام چلتا رہے گا, وہ ایسا شخص ہیں جن کو قیامت تک نام چلتا رہے گا. اور ہر آدمی جیسے کہ میں تو یہ سوچتا ہوں کہ میرے آئیڈیل وہ ہو, میرے جو ایک انسان کے آئیڈیل ہوتا ہے نا, جیسے کہ جبریل امین نے فرمایا کہ کاش میں ابو بکر ہوتا, تو سب کے اپنے ایک آئیڈیل ہوتے ہیں. میرے آئیڈیل جو ہے نا وہ شخص ہیں, کاش میں ان کی, میں یہ تو نہیں کہہ سکتا جبریل کی طرح کہ اللہ تعالیٰ میں یہ ہوتا, میں ایک ہوتا کاش میں ان کی جوتی ہوتا, کاش میں ان کی سر کی ٹوپی ہوتا, کاش میں ان کی قمیض ہوتا, تو اتنا تو ہم سوچ سکتے ہیں. یہ وہ شخص ہیں جن کے بارے میں ایک انگریز نے لکھا کہ اگر ایک سال حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک سال اور زیادہ خلافت عمر چل جاتا تو پوری دنیا سے کفر ختم ہو جاتی, پوری دنیا سے کفر ختم ہو جاتی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر ایک سال اور رہ جاتے. 12 لاکھ مربع مل کے انہوں نے جنگ لڑی اور اسلام کو غالب کیا. حضرت عطا اللہ شاہ بخاری صاحب فرماتے ہیں کہ تمام صحابہ جو ہے وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مرید ہیں. کیا ہیں؟ تمام صحابہ جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مرید ہیں, اور حضرت عمر جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مراد ہیں. کافروں نے بڑی کوشش کی نعوذ باللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچانے کے لیے, لیکن وہ نہیں پہنچا سکے. کوئی کسی میں اتنی جرأت نہیں تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچائے. تو انہوں نے ایک بہادر شخص دیکھا جس کا نام عمر فاروق تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ان کو بولا کہ آپ نعوذ باللہ من ذالک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کاٹ کے لے کر آؤ تو 100 اونٹ کا انعام دیں گے. بڑے بڑے یہودی نے کہا کہ آپ جو ہے حضرت نعوذ باللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سر کاٹ کے لاؤ تو 100 اونٹ کا انعام ملے گا آپ کو. تو ادھر انہوں نے حضرت عمر کو تیار کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ من ذالک تکلیف پہنچانے کے لیے, ادھر اللہ کے نبی نے ہاتھ اٹھایا. اب دیکھو اللہ کے نبی کیا فرماتے ہیں. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ یا اللہ اگر عمر اسلام میں آ جائے گا تو اسلام میں جان پیدا ہو جائے گی. اللہ کے نبی نے اللہ سے مانگا حضرت عمر کو اور یہ کہا کہ عمر اگر اسلام میں آ جائے گا تو اسلام میں جان پیدا ہو جائے گی, یعنی کہ اسلام کی جان حضرت عمر ہیں.
بہرحال حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نکلے نعوذ باللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایذا پہنچانے کی نیت سے، تو راستے میں کوئی ملا، بولے کہاں جا رہے ہو؟ بولا کہ آج جو ہے قصہ ختم کرنا ہے، یہ قصہ جو ہے ختم کرنا ہے نعوذ باللہ من ذالک. تو بولا کہ پہلے نبی کے پاس جانے سے پہلے اپنے بہن کے گھر تو جا، اپنے بہنوں کو جگہ تو پوچھ، وہ مسلمان ہو گئے، اس نے کلمہ پڑھ لیا ہے، تو وہاں کہاں جاتا ہے؟ بھلے اپنے گھر کی تو خبر لے. حضرت عمر غصے میں، حضرت عمر غصے میں نکلے، رخ چینج ہو گیا. اب وہاں دعا اللہ کے نبی نے اٹھائی، یہاں یہودی نے سازش کی. ٹھیک ہے، تین جگہ سے دیکھیں، یہودی نے، یہودی کے گورنروں نے سب نے بیٹھ کے، سرداروں نے بیٹھ کے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو، بہادر شخص ایک ہی تھا، اور کوئی شخص تھا ہی نہیں بہادر، انہوں نے تیار کیا. یہاں سے عمر حضرت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایذا پہنچانے نکلے ہیں، وہاں اللہ کے نبی نے دعا کرنی شروع کر دی کہ اللہ عمر اگر آ جائے تو اسلام میں جان آ جائے گا. اور یہاں رخ مڑ گیا اپنے گھر والوں کی طرف. اللہ اکبر کبیرہ. تو وہ گئے دروازے پہ تو ان کی بہن قرآن پڑھ رہی تھی، ان کی بہن قرآن پڑھ رہی تھی. تو انہوں نے دروازہ کھٹکھٹایا، دروازہ کھولا، اندر آ کے بولا تم کیا پڑھ رہی ہو؟ تم نے اسلام قبول کر لیا؟ تو انہوں نے بہت مارا، اتنا مارا اتنا مارا کہ بہنوئی کو بیہوش کر دیا، بہنوئی بیہوش ہو گئے. اب ان کی بہن جب روکنے کے لیے گئے تو ان کو بہن کو مارا. ان کی بہن کا نام بھی فاطمہ تھا، حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے بہن کا نام بھی فاطمہ تھا. ان کو اتنا مارا کہ پٹک پٹک کے مارا. کہتے مفسرین لکھتے ہیں کہ ان کے سر کا بال ہاتھ میں آ گیا. تو ان کی بہن نے بولا کہ عمر تیری یہ خام خیالی ہے، تجھے جتنا مارنا ہے مار لے، میں بھی خطاب کی بیٹی ہوں، تو جتنا مارنا ہے مار لے، اب یہ کلمہ ہمارے رگوں میں بس گیا ہے، کچھ نہیں ہو سکتا. اب عمر تھوڑے سے پریشان ہو گئے کہ یار یہ کبھی میری بہن میرے سامنے اونچی آواز نہیں کی، کبھی میرے سامنے بلند آواز میں بات نہیں کی، آج اس کو کیا ہو گیا، آج اس کو کیا ہو گیا ہے اس طرح بات کر رہی ہے. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ نے بولا تو کیا پڑھ رہی تھی، تو کیا پڑھ رہی تھی مجھے بتا. تو انہوں نے بولا کہ یہ اللہ کا کلام ہے، یہ اللہ کا کتاب ہے، تو ناپاک ہے، میں تجھے نہیں دے سکتی، شرک تیرے دل میں ہے، کفر تیرے دل میں ہے، اور تو پاک نہیں ہے، میں تجھے یہ دے نہیں سکتی. تو عمر نے بولا میں پڑھ کے تو جاؤں گا، پڑھوں گا ضرور، میں جاؤں گا نہیں یہاں سے بغیر پڑھے، تجھے جو کرنا کر. تو بولا آپ کو غسل کرنا پڑے گا. بولے ٹھیک ہے غسل کرو. حضرت عمر نے بولا غسل کراؤ. اللہ اکبر کبیرہ. حضرت عمر کو غسل کرا رہی تھی، ان کی بہن پانی ڈال رہی تھی. تو بولا یا اللہ میں تو جسم کے میل کو صاف کر سکتی ہوں، دل کے میل کو تو صاف کر سکتا ہے. اب دیکھیں اللہ کے نبی نے دعا کی نا کہ عمر کو اللہ دین میں لے کر آ، اور لائن صاف ہونی شروع ہو گئی، اللہ نے دل میں ڈالنی باتیں شروع ہو گئی. تو جو ہے وہ پانی ڈال رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ یا اللہ جسم کے میل تو میں صاف کر سکتی ہوں، دل کے میل کو تو صاف کر سکتا ہے. یا اللہ یہ میرا بھائی ہے، اگر یہ جہنم میں چلا گیا تو میرا کیا فائدہ. جب عمر رضی اللہ عنہ غسل ہو گیا تو انہوں نے بولے قرآن شریف لاؤ. جب وہ قرآن لائے دو الفاظ پڑھا، حضرت عمر نے دو الفاظ پڑھا، دو لائن پڑھی، مفسرین لکھتے ہیں ان کی آنکھ سے آنسو جاری ہو گئے. آج تو پورے قرآن پڑھ کے ہمارے دل میں نہیں اترتا، قرآن کو سن کے ہمارے دل میں نہیں اترتا، قبر کے عذاب کو سن کے اللہ بولتا ہے ہمیں دل میں نہیں اترتا، صرف دو
لائن پر ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ان کے آنکھ سے آنسو جاری ہو گیا اور انہوں نے کہا اپنی بہن کو کہ مجھے فوراً لے جاؤ اس در پہ، میرا کہیں عمر ختم نہ ہو جائے، کہیں اس حال میں مر نہ جاؤں میں۔ اور بولا اپنی بہن کو، بہنوں کو، میرے گلی میں گلے میں رسی ڈال کے گھسیٹتے ہوئے لے کے جاؤ۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ اسلام میں آ گئے، اسلام قبول کر لیا، وہاں بیت اللہ میں وہ انتظار کر رہے ہیں کہ بھائی گورنروں نے کہ بھائی ابھی نعوذ باللہ نبی کا سر کاٹ کے لے آئیں گے، نعوذ باللہ میں ذالک، یا مسلمان ہو گئے۔ اور بڑی بات بتاؤں میں آپ کو، اور بڑی بات، اسلام قبول کیا 5 منٹ ہوئے، 5 منٹ، 5 منٹ کے بعد نماز کا وقت ہوا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے کھڑے ہوئے، بولے یا رسول اللہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ بولا اللہ کی عبادت کر رہا ہوں، نیا نماز قائم کر رہا ہوں۔ بولے اس گھر میں چھپ کے کیوں نماز پڑھ رہے ہیں؟ بولے مکے والے نماز نہیں پڑھنے دیتے ہیں۔ میں جب نماز کے لیے کھڑا ہوا، جب اللہ کے نبی نماز کے لیے کھڑے ہوئے، جب رکوع اور سجدے میں گئے، تو اونٹ کا جو ہوجڑی ہے نا، نعوذ باللہ من ذالک، دیکھو نماز اور دین کتنا بڑا ہے، ہمارے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ اللہ کے نبی نماز کے لیے کھڑے ہوئے، اونٹ کی ہوجڑی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹھ پہ رکھ دی۔ حضرت عمر کو بتایا، اور جو ہے بولا مجھے مارتے ہیں یہ لوگ، میرے صحابی کو مارتے ہیں، میں کیسے پڑھوں؟ تمہارے قوم والے جو ہے مجھے نماز پڑھنے نہیں دیتے۔ بولا اب تو نماز بیت اللہ میں ہوگا اور اعلانیہ ہوگا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کے چلے، سردار تو کچھ اور انتظار میں ہے، اب تو کچھ اور ہو گیا۔ اس سے بولا ہم نماز پڑھنے آئے۔ حضرت عمر نے بولا جس نے اپنے بچے یتیم کرنے ہو، جس نے اپنی بیوی کو بیوہ کرنا ہو، سامنے آ جائے، آج ہم اعلانیہ نماز پڑھیں گے۔ یہ شان تھی حضرت عمر کی، یہ شان تھی عمر رضی اللہ تعالیٰ کی۔ اور یہی نہیں، یہی نہیں، 17 جگہ پر جو عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اللہ نے بھی وہی فرمایا۔ ایسے 17 مقامات ہے جس میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا، اللہ تعالیٰ نے بھی وہی فرمایا۔ کیسے؟ مقام ابراہیم پر گئے، جب قوائف پوری کی تو حضرت عمر رضی اللہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ، میرا بڑا دل چاہتا ہے ابا ابراہیم کے مقام ابراہیم پہ 2 رکعت نفل پڑھوں، نماز پڑھوں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا عمر، مجھے اللہ کی طرف سے کوئی سے حکم آیا نہیں ہے، میں کیسے اجازت دے دوں، میں کیسے اجازت دے دوں، اللہ کی طرف سے حکم آیا نہیں ہے مجھے، اور حرم سے باہر نکلے تو اللہ کا حکم آ گیا کہ قوائف کے بعد، عمرہ کے بعد مقام ابراہیم میں 2 رکعت پڑھا کرو۔ اور فرماتے ہیں جو زمین پہ عمر کہتا ہے، عرش پہ اللہ کہتا ہے۔ کیا شان تھی حضرت عمر کی۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ ایک دفعہ نبی اکرم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے تھے، تو آسمان کی طرف دیکھا اور دیکھ کے کہا اما عائشہ کو کہ تمام ستارے جو ہیں، اس سے ستاروں کے برابر کسی کی نیکی ہو سکتی ہے؟ اما عائشہ نے پوچھا، مفہوم ہے، انہوں نے کہا جتنے آسمان میں ستارے ہیں، جس میں جتنے آسمان میں ستارے ہیں اس سے زیادہ عمر کی نیکی ہے، جتنے سمندر میں پانی کے قطرے ہیں اس سے زیادہ عمر کی نیکیاں ہیں۔
کیسے؟ آپ چھوٹا سا مثال لینا، حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ، یہ جو ہمارے امہات المؤمنین ہیں، یہ جو آپ کی بیٹی ہے، بہو ہے، بیگم ہے، یہ بغیر پردے کے جو ہے آتی مجھے اچھا نہیں لگتا، میرا غیرت گوارا نہیں کرتا. فوراً پردے کا حکم آیا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اسی وقت پردے کا حکم آیا. تو دنیا میں جب تک پردہ چل رہا ہے، پردہ چل رہا ہے جب تک، کس کو اجر ملے گا؟ مقام ابراہیم میں نماز چل رہا ہے، کس کو اجر ملے گا؟ اللہ نے فرمایا جو فرش پہ عمر کہتا ہے، عرش پہ اللہ وہی کہتا ہے. کیا شان تھی ان کی، کیا شان تھی. دو شخص تھے، ایک منافق تھا. ایک منافق، منافق وہی ہوتا ہے نا جو مسلمان ہوتا ہے لیکن ہوتا نہیں ہے. منافق وہ ہوتا ہے جو مسلمان لگتا ہے لیکن ہوتا نہیں، اندر سے بغض ہوتا ہے ان کے. ایسے ہمارے معاشرے میں بھی ہیں ابھی ایسے. تو مقصد یہ کہ منافق تھا اور ایک یہودی تھا. ایک تلوار پہ بات چلی، ایک تلوار پہ بات چلی. اس نے کہا، منافق نے کہا میرا ہے، یہودی نے کہا میرا ہے. تو بولو چلو نبی پہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلتے ہیں، فیصلہ کرتے ہیں. یہودی کو بھی پتا تھا کہ اللہ کے نبی کبھی غلط فیصلے نہیں کریں گے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی غلط فیصلہ نہیں کریں گے. یہودی کو بھی پتا تھا، بولے چلو کوئی مسئلہ نہیں. تو وہ گئے، بات چیت ہوئی، تو اللہ کے نبی نے بولا تلوار تمہارا ہے. یہودی کو بولا تلوار تمہارا ہے، فیصلہ تھا، تلوار تمہارا، حق اس کا تھا. تو منافق باہر نکلا، بولا یار بات ہضم نہیں ہوئی، مزہ نہیں آیا فیصلے میں. بولا تمہارا نبی ہے، اس نے فیصلہ کیا. بولے نہیں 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 نہیں، یہ تو صحیح فیصلہ نہیں ہے، نعوذ باللہ من ذالک. عمر کے پاس چلو، صحیح فیصلہ کریں گے وہ. بولا یار نبی تمہارا ہے سب کچھ. بولے یار عمر نبی کے پاس ٹھکرا سکتا ہے؟ یہودوں کو بھی پتا تھا کہ عمر نبی کے پاس ٹھکرا نہیں سکتا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. بولے نہیں نہیں چلو، دل نہیں مان رہا، ادھر عمر کے پاس چلو. اب حضرت عمر رضی اللہ کے پاس جانے کے بعد جو ہے نا، تھوڑا دھونس جمانے لگا وہ منافق جو ہے نا، تھوڑا دھونس جمانے لگا. بولے کیا فائدہ ہوا مسلمان بن کے، آپ کے گروہ میں شامل ہونے کے بعد کیا فائدہ ہوا؟ مسلمانوں کو بینیفٹ نہیں مل رہا ہے، بینیفٹ نہیں ملتا نا، بینیفٹ ملنا ہے یار. کیا فائدہ میں اس راستے میں آ گیا ہوں، ٹوپی پہن لی نماز، کیا فائدہ؟ اللہ میرے تو وہی حالات ہیں، پہلے تو گنہگار تھا، ہاں جی حرام خوری کرتا تھا، بڑے مزے میں تھا، اب تو نماز بھی نمازی بن گیا ہوں، ذکر بھی کرتا ہوں، ضربے بھی لگاتا ہوں، کھانے کو پیسے نہیں ہیں، تو فائدہ کیا ہوا ادھر آ کے یار؟ تو عمر رضی اللہ عنہ کے آ کے بولا کہ کیا فائدہ ہوا بھائی مجھے؟ آ کے بولا بات کیا ہے؟ بولے بات یہ کہ بھائی یہ تلوار ہے، یہ ہے ویسا ویسا، بات گول مول کری. بولا فیصلہ کرنا ہے؟ بولا ہاں فیصلہ کرنا ہے. دیکھو میں آپ کو بات بتاؤں، یہودی بڑا سیاح تھا، بڑا چالاک تھا، ابھی بھی یہودی چالاک ہے. یہ جتنے بیوقوف مسلمان ہیں، ہوش ہی نہیں، پیچھے کیا ہو رہا ہے؟ وہ جاگ رہے ہم سو رہے ہیں، وہ جاگ کے گاڑی چلاتے ہیں، ہم سوتے ہوئے گاڑی چلاتے، جہاں جگہ لگا ختم. ایسے گمراہی کے راستے پہ ہم چل رہے ہیں. یہودی اس وقت بھی تیز تھا، عقل مند تھا، ابھی بھی عقل مند ہے، اس وقت مسلمان بیوقوف تھا، ابھی بھی بیوقوف ہے، پتہ ہی نہیں ہوتا ہم کر کیا رہے ہیں. بولتے بھائی یہ حرام ہے، اچھا ہاں ٹھیک ہے، ابھی پی لگا، ابھی کھاؤں گا، بعد میں نہیں کھائیں. مولوی کو میں نے بولا حضرت یہ مشروب پیرو، یہ چاکلیٹ کھا رہا حرام ہے. اچھا چلو آئندہ نہیں کھاؤں گا. ارے بھائی کیا کر رہے تو، یہ آئندہ نہیں کھاؤں، ابھی تک تو نے کھا لیا نا، تیرے پیسے تو چلے گئے وہاں پر. شراب کا حکم آیا، جن کے گھروں میں تھا گھروں سے پھینکا، کہ شراب حرام ہے. گھروں میں تھا گھروں سے پھینکا، جن کے منہ میں تھا وہ منہ سے انہوں نے پھینکا، جن کے حلق میں تھا الٹی کر کے نکالی. جب حرام ہے ختم ہے تو ختم ہے، ہم پتہ نہیں کیا. تو بہرحال وہ دھونس جمانے لگا. عظم عمر نے بولا ٹھیک ہے فیصلہ کرتے ہیں، کیا مسئلہ ہے؟ تو یہودی نے بولا اچھا ٹھیک ہے آپ فیصلہ تو کر لیں. کان میں جا کے بولا کہ بھلے آپ فیصلہ کر لیں، لیکن یہ آپ کے نبی نے فیصلہ کیا ہے کہ
تلوار مجھے دے دو, یہ بولا ہے میرے آقا نے فیصلہ کیا ہے. بولا ہاں. بولا ہاں وہ مطمئن نہیں ہوا نبی, نعوذ باللہ نبی کے فیصلے سے. آپ فیصلہ کریں, آپ تو سمجھتے ہیں, آپ تو مسلمانوں کو درد رکھتے ہیں, آپ تو اپنوں کو پہچانتے ہیں نا. میں فیصلے سے مطمئن نہیں ہوا. بولا اچھا. بولا بیٹھو بھی فیصلہ کرتا ہوں. وہ سمجھا اندر سے جائیں گے کوئی روکا قلم لے کر آئیں گے. انہوں نے تلوار لے کر گردن پہ مارا اڑا دیا. بولا جو نبی کا فیصلہ نہیں مانتا اس کا یہی حال ہے. میرے پاس یہ جواب ہے اور کوئی جواب نہیں ہے. وہ جتنے ہوتے ہیں نا یہ منافقین, ان کے ٹولے ہوتے ہیں بڑے رونے پیٹنے والے ہیں, دیکھا ہوگا آپ لوگوں نے ان کے رونے پیٹنے والے رونے پیٹنے والے بڑے ٹولے ہوتے ہیں. آپ سب آ کے رونا پیٹنا شروع کر دیا, ایک حاجی کو مار دیا, نمازی کو مار دیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا آ کے شکایت کرنے لگے. حاجی کو مار دیا, نمازی کو, تہجد گزار کو مار دیا, راتوں کو تہجد پڑھتا تھا اس کو مار دیا. نبی کو بولا فیصلہ کرو, ابھی آپ فیصلہ کرو. آپ جو ہے گردن کے بدلے گردن ہمیں حق دو کہ ہمارے. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پریشان, کہا کہ عمر کیا بات ہے؟ بولا آپ کی بات کو نہیں مانا, میرے پاس یہی جواب ہے جو نبی کے خلاف ہے. جو نبی کے بات کو نہیں مانتا اس کا کیا ہے؟ یہی خلاف ہے. اور ہم کتنی باتیں نہیں مانتے نبی کی, نماز کو نہیں مانتے, حلال کو نہیں مانتے, سود کو نہیں مانتے, جواز نکال لیتے ہیں, چلو ٹھیک ہے یہ ادھر سے حلال ہے ادھر سے حرام ہے. دن رات نبی کے حکم کو ٹکڑا رہے ہیں, تو ہم تو اس سے زیادہ بدتر ہیں. تو جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمر ثبوت گواہ. بولے یا رسول اللہ گواہ تو کوئی نہیں تھا, یہودی تھا, یہ تھا بس ختم, اور کوئی گواہ نہیں تھا. اب وہ ادھر شور کرنے شروع ہو گئے. تو جو ہے جبریل امین فوراً آئے, انہوں نے فرمایا عمر حق پہ ہے, اور جو تمہارا حکم نہیں مانگتا اس کا یہی حال ہے. گواہی اللہ نے دی عمر کی. اور پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو بڑے بڑے مزے کی بات فرمائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, کہ عمر جس جگہ سے تو گزرے گا, جس گلی سے تو گزرے گا, اس جگہ سے شیطان نہیں گزر سکتا. جس جگہ سے عمر گزریں گے وہاں سے شیطان نہیں گزر سکتا. ابھی بھی آزما لو, شیطان نہیں گزریں گے. کسی کو وسوسہ آتا ہو نا دل میں, وسوسہ آتا ہو یا شیطانی خیالات آتا ہو, اس کو دل میں عمر لکھ دے, اپنے ہاتھ سے لکھ دے عمر, اس کے وسوسے نہیں آئیں گے, خیالات نہیں آئیں گے بری. یہ تاثیر ہے عمر رضی اللہ تعالیٰ کے. ایک دفعہ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ جو ہے راستے میں ڈھونڈتے ڈھونڈتے جا رہے تھے, تو ایک بیچارہ غریب باہر بیٹھا ہوتا اپنی جھوپڑی کے باہر, اور ایک عورت کی رونے کی آواز آ رہی تھی. ابھی ایک اور مزے کی بات اس میں آئے گی, آپ کو سمجھ میں آئے گا. تو اور جو ایک رونے کی آواز آ رہی تھی, کراہت کی آواز آ رہی تھی. تو عمر نے کہا کہ کیا بات رہا ہے, اندر کیوں آواز آ رہی ہے؟ بولے میری بیبی حمل سے ہے, پریگنٹ ہے, اور جو ہے اس کی لاسٹ منتھ ہے, آخری مہینہ ہے. تمہیں ذرا آپ کو آسان زبان میں سمجھاؤ نا, سمجھ میں آئے ٹھیک ہے نا. تو جو ہے کیا کروں؟ بولا کوئی بات نہیں, مدینے سے دائی لے کر آؤں, مدینے سے دائی لے کر آؤں. بولا میں غریب ہوں, مجبور ہوں, کہاں سے دائی لے کر آؤں؟ میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے, کھانے کو پیسے نہیں ہے. حضرت عمر بھاگتے ہوئے گئے حضرت کلثوم کے پاس. حضرت علی کی بیٹی تھی, حضرت عمر کی بیوی تھی. بات سمجھ میں آ رہی ہے نہیں آ رہی ہے؟ ان شاء اللہ آ جائے گی. تو جو ہے ان کو بولا کہ مدینے کے باہر جنت بٹ رہا ہے, جلدی چلو. ان کو لے کے گئے حضرت عمر رضی اللہ عنہ, اور اس غریب آدمی کے ساتھ زمین پہ بیٹھے. وہی غریب بھی سمجھا کہ یہ ہماری طرح غریب ہے, مسافر ہے, کوئی بات نہیں, گپ شپ لگانے شروع ہو گئے, بات کرنے شروع ہو گئے. انہوں نے حضرت عمر نہیں, حضرت عمر رضی اللہ عنہ آ کے بولا کہ میں اپنی بیوی کو لے کر آیا ہوں, تو اگر آپ اجازت دو تو تمہاری بیوی خدمت کریں. تو اس سے بولا ہاں کرو, کوئی مسئلہ نہیں, اللہ آپ کو اس کا اجر دے گا.
تو بیٹھے ہوئے تھے تو عمر کے ساتھ بیٹھ کے بات چیت کر رہے تھے. اتنے میں جو ہے نا ام کلثوم کی آواز آئی, یا امیر المؤمنین ان کو مبارکباد دے دو, ان کو بیٹا ہوا ہے. اس کے پیر سے زمین نکل گئی, یار یہ تو بادشاہ بیٹھا ہوا میرے ساتھ, پیر سے زمین نکل گئی, یا تو عمر بیٹھے ہوئے میرے ساتھ. کیا شان تھی. بس زندگی کا الٹا کرو, زندگی بولے الٹا کرو, پوزیٹیو. کیا ہے؟ موت ہے. عمر کا کیا الٹا؟ موت نا بھائی. عمر زندگی, الٹا موت. عمر سے محبت کرو گے زندگی ملے گی, اور نہیں کرو گے تو. تو یہ شان تھی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی, یہ شان تھی ان کی. ایک دفعہ عمر رضی اللہ عنہ رو رہے تھے, زارو قطار رو رہے تھے, تو پوچھا حضرت آپ کیوں رو رہے ہیں؟ بولے کہ ایک فلاں جگہ پر ایک نہر کے پاس ایک بکری کا پیر مر گیا اور اس کا پاؤں لنگڑا ہو گیا. کل قیامت کے دن اگر بکری نے اللہ سے سوال کر دیا کہ یا اللہ اس کی حکومت میرے ساتھ یہ ہوا تو میں کیا جواب دوں گا بتاؤ؟ یہاں تو انسانوں کو مار دیتے اپنی سیٹوں کے لیے, اللہ معاف کرے. حضرت عمر رو رہے تھے. حضرت عمر کے دور میں ایک بکری اور ایک بھیڑیا ساتھ چلتے تھے. بھیڑیے کو ہمت نہیں ہوتی تھی بکری کو کھا جائے. ایک دفعہ ایک بھیڑی نے بکری کو کھا لیا, تو ایک چرواہے نے بولا لگتا ہے آج حضرت عمر رضی اللہ عنہ شہید ہو گئے, آج دنیا میں نہیں, یا اللہ مجھے اندھا کر دے. تو اللہ نے اس کو اندھا کر دیا, اب یہ میں دیکھ نہیں سکتا جو وقت آنے والا ہے. ایسے تھے. زمین جس کی غلامی کرتی تھی, پانی جس کی غلامی کرتی تھی, ہوا ان کی غلامی کرتی تھی, آگ ان کی غلامی کرتی تھی. کیسے؟ ایک دفعہ دریائے فرحاد میں پانی نہیں تھا, انہوں نے رخ کر لے کے بھیجا, بولا بھائی تجھے بہنا ہے بھائی, ورنہ تمہیں ضرورت نہیں ہے تیری. پانی بہنا شروع ہو گیا, آج تک سورج نہیں دیکھا پانی نے. زمین مدینے کے ہلنے لگے, کوڑا مارا میں نے, کیا ہے نا انصافی کی تو ہل رہی ہے, کانٹ کیا نا انصافی کی, زمین رک گئی. ایک دفعہ کہیں زلزلہ آتش فشا آیا, پہاڑ سے لاوا آنے لگا. ادو عمر کا بتایا حضرت فلاں جگہ بستیاں جل رہی ہے, انہوں نے اپنا کرتا اتار کے دیا, بولے لے جا اس کے سامنے رکھ دے کرتا. نبی عمر تو عمر لے کر گئے, آگ الٹے پاؤں واپس پہاڑ میں چلی گئی, ریورس ہو گئی, ریورس ہو گئی آگ. خطبہ دے رہے تھے جمعے کے دن. یہ تین چیز تو ہو گئی نا, زمین بھی ہو گئی, پانی بھی ہو گیا, آگ بھی ہو گیا, ایک چوتھی چیز ہوا رہ گئی نا, ہوا کا بتاتا ہوں آپ کو. خطبہ دے رہے تھے, صحابہ کہیں جنگ لڑ رہے تھے, انہوں نے آواز دی پیچھے سے لشکر آ رہا ہے دھیان رکھو. تو انہوں نے کہا ہمیں ایسا لگا حضرت عمر ہمارے ساتھ کھڑے میں کئی سو میل سے آواز, ہواؤں نے آواز پہنچائی. اللہ اکبر کبیرہ. یہ شان تھی عمر رضی اللہ عنہ کی. ہم نے بڑا چھوٹا سمجھا, کچھ نہیں سمجھا. صحابہ کی زندگی, یہ صحابہ کی زندگی تھی. بیت المقدس میں کافی دنوں سے جنگ چل رہا تھا, فتح کرنے جانا تھا ان کو, لشکر وہیں تھی. حضرت عمر اپنے ایک غلام کے ساتھ گئے, راستے میں جا رہے تھے تو غلام کو بولا بھائی اب ٹن بائی ٹن چلیں گے ہم لوگ, کچھ راستہ تو چلے گا اونٹ پہ بیٹھے گا, کچھ راستہ میں بیٹھوں گا. ایسا نہیں ہو سکتا اتنا دور کا سفر تو عذاب اٹھائے, ایسا نہیں ہو سکتا. چلنے لگے. چلتے چلتے جب بیت المقدس قریب آیا تو حضرت عمر کی باری تھی پیدل چلنے کی, اور جو ہے غلام اونٹ پہ بیٹھا ہوا تھا. کیا شان تھی. غلام اونٹ پہ بیٹھا ہوا تھا. بیت المقدس کے جو چیئرمین تھا, جو وہاں کا امیر تھا, اور جو ہے وہاں کا جو انچارج تھا, اس نے دیکھا پہچان گیا تو عمر ہے. کپڑوں پہ پیون لگے ہوئے تھے بادشاہ کے, کپڑوں پہ پیون لگے ہوئے تھے. اس نے دیکھا پہچان گئے تو عمر ہے. کہا کہ بھائی یہ چابیاں لے لو,
ہم نے تورات میں پڑھا تھا کہ ایسا ہوگا اور وہی بیت المقدس فتح کرے گا، ہم لڑ نہیں سکتے، آپ سے یہ چابی لے لو. یہ شان تھی. ایک سال رہ جاتے کفر ختم ہو جاتا، ہم نہیں کہتے انگریز کہتے ہیں. ایک سال ادھر عمر اگر اور رہ جاتے دنیا سے کفر ختم ہو جاتا. ایسا نہیں. ایک جگہ کچھ کافروں کا پکڑا گیا، سب کا مشورہ تھا کہ بھائی ان کو چھوڑ دو یا قیدی بنا دو، فدیہ لو. ادھر عمر نے بولا سب کو قتل کرو، سب کو قتل کرو. پھر ایک جنگ میں، جنگ بدر میں شکست ہوئی نا، جنگ بدر، ہاں اس کے بعد ایک جنگ ہوئی تھی نا، اور جنگ احد، جنگ احد میں پھر شکست ہوئی تو اللہ نے فرمایا کہ عمر کی بات اگر مانی جاتی تو اس میں شکست نہیں ہوتی. بتاؤ یار، حضرت عمر نماز پڑھ رہے ہیں، یہ مجوسی تھا، مجوسی وقت تھوڑا، ان کی باتیں تو کم نہیں ہو سکتی، صحابہ ہے، ان کی زندگی تو بولتے جائے انسان سنتے جائے کئی گھنٹے نکل جائے، وقت کی کمی بھی ہے، دور سے ساتھی آئے ہوئے ذکر کے لیے. تو جو ہے ہمارے مفتی صاحب بھی بڑے دور سے آئے. تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نماز پڑھ رہے تھے، ایک مجوسی تھا، فیروز ابو لولو، اس نے جو ہے حضرت عمر کو تین وار کیے. اب مزے کی بات بتاؤں، تین وار کیے خنجر سے. آدھو عمر نماز پڑھاتے پڑھاتے گر گئے. ایک دفعہ چھوٹا تھا میں، کوئی مسجد میں نماز پڑھ رہا تھا میں، تو بھگدڑ مچ گئی مسجد کے اندر. میں نے کہا اللہ خیر کرے کیا ہو گیا، بھگدڑ مچ گئی، کہیں فائرنگ ہو گئی. ایک بھی امام سب تک نظر نہیں آئے مجھے، سب میں پریشان، ہم چھوٹے تھے اس وقت، جو بچوں کو کیا پتہ ہوتا ہے کیا ہے، سب غائب، مسجد غائب، ہم اکیلے کھڑے ہیں دو تین لڑکے چھوٹے چھوٹے. اب ہم بچے کہاں جائیں، یہ میں ابھی کی بات نہیں بتا رہا، ابھی تو اور خراب ایمان ہے، یہ 20 سال پرانی بات بتا رہا ہوں، ابھی تو پتہ نہیں. حضرت عمر نماز پڑھاتے پڑھاتے گر گئے. ایک صاحب، کسی نے نماز نہیں توڑی، کسی نے نماز نہیں توڑی. ایک صحابی آگے آئے اور آ کے انہوں نے نماز مکمل کری، 17 لوگوں کو زخمی کر دیا اس نے. فیروز ابو لولو نے باہر نکلنے کے لیے کوئی نیت بھی توڑی کسی نے، 17 لوگوں کو زخمی کر دیا اس نے باہر نکلنے کے لیے، لیکن وہ نکل ہی نہیں سکتا تھا، سب کھڑے ہوئے تھے نماز کے لیے، سر و سجود اللہ کے سامنے. یہ نماز تھی. یہ صحابی تھے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ جو ہے زخمی ہو گئے، ان کو کھجور دیا، دودھ دیا، تو وہ اتنا زخم گہرا تھا وہ باہر آ گیا، وہ زخم باہر آ گیا، مطلب کھجور باہر آ گیا، دودھ باہر آ گیا، اتنا زخم تھا. تو حضرت عمر جو ہے وہ سمجھ گیا کہ اب جو ہے نا، بڑے تین دن تکلیف میں تھے. پھر انہوں نے کہا عبداللہ ان کے بیٹے کو، بولا تم جاؤ اور ادب سے جا کر اماں عائشہ کو اجازت لینا کہ نبی کے پاس مجھے قبر کی جگہ مل جائے گی. اب بڑی بات آپ کو بتاؤں، حیران کن بات، کیا ان کی محبت کیا تعظیم تھی. انہوں نے جا کے اجازت لی تو اما عائشہ نے کہا کہ یہ جگہ تو میں نے اپنے لیے رکھی تھی کہ میں اپنے محبوب اور اپنے ابا کے پاس سو جاؤں گی، لیکن عمر کو میں منع نہیں کر سکتی کیونکہ عمر کو میرے محبوب نے مانگا تھا، میں کیسے منع کروں، مجھے حیا آتی ہے. ان کے بیٹے خوشی خوشی خبر لے کر آئے تو بتایا حضرت ابو، انہوں نے جو ہے بولا ایک منٹ رک جاؤ، مجھے کھڑا کرو، ان کی بات، وہ بہت عزت والے ہیں اماں عائشہ، ان کی بات میں لیٹ کے نہیں سن سکتا، ادب کے لیے ان کو سیدھا کیا گیا. بولا جواب کچھ بھی ہو، جواب کچھ بھی ہو، ہاں ہو یا نہ ہو، لیکن ادب کے لیے ان کو زخمی حالت میں بٹھایا. کیا شان تھی، کیا محبت تھی، اللہ سمجھائے نہ سمجھو کو.
ان کو ادب سے بٹھایا پھر انہوں نے بتایا بولے ٹھیک ہے لیکن جب میرا روح جسم سے نکل جائے اور میں دنیا میں نہ رہوں لوگ سمجھیں گے دیکھیں بڑی سمجھنے کی بات ہے لوگ سمجھیں گے کہ عمر بادشاہ تھا اور روب دیا ہوگا ہے جی بادشاہ کو کیسے منع کر سکتے ہیں کوئی دباؤ ڈالا ہوگا جب میں مر جاؤں دنیا سے چلا جاؤں غسل دینے کے بعد کفن میں لپیٹنے کے بعد ان کے دروازے پہ لے جانا پھر اجازت مانگنا کہ آپ کی اجازت ہے تب تو میرا روح بھی نہیں رہے گا میں کچھ کر بھی نہیں سکتا بادشاہ بھی نہیں رہوں گا تو پھر ان کو اسی طرح کیا تو اماں عائشہ نے بولا سچ کہا میرے نبی نے کہ میں عمر اور ابو بکر میں عمر میرا ابو بکر اللہ تعالیٰ میں سمجھ دے اور اللہ تعالیٰ ان کی محبت عطا فرمائے اور یہ صحابہ کی زندگی ہے انشاءاللہ پچھلے ہفتے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرمایا اب انشاءاللہ اد عمر اگلے عثمان غنی پھر حضرت علی اس طریقے سے اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھ کے توفیق دے ان کی زندگی کو ہم سمجھے کس طریقے سے انہوں نے زندگی گزارے ان کے کیا رتبہ ہے اور کیا درجات ہیں ہم اس چیز کو سمجھیں تو آخر الحمد للہ اب انشاءاللہ ذکر کا عمل شروع ہوگا تمام حضرات سے درخواست ہے کہ آپ جو ہے نہ دائیں کوئی ہے نہ بائیں کوئی ہے نہ آگے ہے نہ کوئی پیچھے ہے سامنے اللہ ہے ٹھیک ہے اور یہ سوچنا سامنے اللہ ہے اور اپنی آنکھیں بند رکھیں سیل فون کو بند کر دیں پوری توجہ کے ساتھ اللہ کی طرف متوجہ ہو جائیں ٹھیک ہے